پاکستان میں امن سکون کے بعد ملک بھر میں فضا سوگوار، دھماکے کا ایک اور زخمی دم توڑ گیا، شہادتیں 129 ہو گئیں، 180 زخمیوں میں کئی کی حالت تشویشناک، شہید سراج ریسانی کو آج سے پہر آبائی علاقے کانت میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ تانیہ مستون بلوچستان حکومت کا 2100 کا اعلان، پنجاب بار کاؤنسل کی اپیل پر صوبے میں عدالتی بوائیکاٹ، دھماکے کی فوٹیج 24 نیوز نے حاصل کر لی، سراج ریسانی کا خطاب شروع ہوتے ہی دھماکہ ہو گیا۔ تانیہ مستون بلاول بھٹو زرداری کا مالاکنڈ میں جلسہ منسوخ، پیپلز پارٹی کے چیئرمین مالاکنڈ تو جائیں گے لیکن جلسہ نہیں کیا جائے گا، عمران خان نے 17 جولائی کو کوئٹہ میں جلسہ ملتوی کر دیا۔ مستونگ میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر آرمی چیف کا دکھ کا اظہار، کہتے ہیں تمام پاکستانی متحد ہو کر دشمن قوتوں کو شکست دیں، ملک دشمن عناصر جمہوریت کمزور کرنے کی کوشش میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ بلوچ قوم پرست رہنما نواب زادہ گزین مری 23 سال بعد رات گئے آبائی علاقے کوہلو پہنچ گئے، گزین مری نے 17 سال خود ساختہ ضلع وطنی اختیار کی رکھی، گزین مری NA 269 اور PB 9 کوہلو سے آزاد حیثیت میں الیکشن لڑ رہے ہیں۔ نواز شریف اور مریم نواز نے رات اڈیالہ جیل میں گزاری، صبح انڈا پراٹھا اور چائے کا ناشتہ، جیل میں بی کلاس دے دی گئی، نواز شریف مریم اور صفدر کو ایک ہی کمپاؤنڈ میں رکھا گیا، کمرے الگ الگ، آپس میں مل بھی سکیں گے، ٹیلی ویژن اخبار اور بیڈ کی سہولت، اٹیچ باتھ روم، روم کولر اور ایک مشقتی بھی دیا گیا۔ العزیزیہ اور فلیگشپ ریفرنس کی سماعت اڈیالہ جیل میں ہوگی، اڈیالہ جیل کو احتساب عدالت نمبر 1 کا درجہ دے دیا گیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ امن و امان، بجلی، پانی، روزگار، صحت، زراعت، سڑک یا کچھ اور، آپ کی نظر میں ملک کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ آپ ووٹ تو دیں گے مگر کس مسئلے کے حل کے لیے؟ 24 نیوز کو 10 سیکنڈ کی ویڈیو بنا کر واٹس ایپ کریں۔